تم علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے، اگر دلوں میں علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے، اگر دلوں میں علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے، اگر دلوں میں علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے، زندگی زندگی نہیں ہے۔ قسم خدا کی علی بنا تو، قسم خدا کی علی بنا تو، خدا نہیں ہے نبی نہیں، اگر دلوں میں علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے، اگر دلوں میں علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے، زندگی زندگی نہیں ہے۔ نبی نے خم پہ علی دکھا کر جو آگ منکر کو ہے لگائی، نبی نے خم پہ علی دکھا کر جو آگ منکر کو ہے لگائی، منافقوں کے دلوں سے دیکھو، منافقوں کے دلوں سے دیکھو، وہ آگے اب تک بوجھی نہیں، اگر دلوں میں علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے۔ علی کا سجدہ ادا نہ ہوتا، خدا سے پوچھو خدا نہ ہوتا، علی کا سجدہ ادا نہ ہوتا، خدا سے پوچھو خدا نہ ہوتا، علی کے ہوتے ہوئے خدا کو، علی کے زندگی زندگی نہیں ہے، اگر دلوں میں علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے۔ کبھی موادت کی آنکھ سے تم کلام قرآن کو پڑھ کے دیکھو، کبھی موادت کی آنکھ سے تم کلام قرآن کو پڑھ کے دیکھو، کوئی بھی آیت نہیں ہے زندگی زندگی نہیں ہے، اگر دلوں میں علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے۔ محب علی کا ہمیں پیارا بھلے وہ دشمن بھی ہو ہمارا، محب علی کا ہمیں پیارا بھلے وہ دشمن بھی ہو ہمارا، تو علی کا جو باپ بھی ہو، زندگی نہیں ہے، اگر دلوں میں علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے، اگر دلوں میں علی نہیں تو یہ زندگی زندگی نہیں ہے۔ مٹی نہیں، علی نہیں تو
जिंदगी जिंदगी नहीं है, अगर दिलों में अली नहीं तो ये जिंदगी जिंदगी नहीं है।